डॉक्टर जाकिर हुसैन अंजुमन तालीम नांदेड़ की जानिब से सालाना जलसा बराए बेदारी ख़वातीन और तरगीब तालिबात मदारिस रफ्ता का एहतमाम अलहाज फ़रहत सुल्ताना साहिबा आपा सदर गुलजार एजुकेशन सोसाइटी नांदेड़, मोहतरमा सलमा ताज साहिबा बेंगलोर, मोहतरमा ज़ेबा तबस्सुम साहिबा गलबरगा, मोहतरमा अर्जुमंद बानो बेगम साहिबा नांदेड़ की ज़ेर सदारत में हज़रत फ़ातिमा गर्ल्स हाई स्कूल व जूनियर कॉलेज गाढ़ेगांव रोड नांदेड़ में मुनक़िद किया गया था। इस मौके पर मेहमान खुसूसी के हाथों स्टूडेंट में इनामात तकसीम किए गए। इस मौके पर मेहमानान ने अपने अपने ख़यालात का बेहतरीन अंदाज में इजहार किया। इस मौके पर एडवोकेट एमजेड सिद्दीकी, डॉक्टर मिन्हाज सिद्दीकी, एडवोकेट शहजान सिद्दीकी ने हज़रत फ़ातिमा गर्ल्स हाई स्कूल व जूनियर कॉलेज की जानिब से मेहमानान का शुक्रिया अदा किया। नांदेड़ टुडे न्यूज़ में बने रहने के लिए शुक्रिया। हमारे न्यूज़ चैनल को फॉलो करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ेबा तबस्सुम, प्रेसिडेंट ऑल इंडिया उर्दू वेलफेयर डेवलपमेंट चैरिटेबल ट्रस्ट गुलबर्गा से आई हूँ। नांदेड़ में डॉक्टर जाकिर एजुकेशन ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम जो आज ये प्रोग्राम सालाना बराए बेदारी ख़वातीन का जो रखा गया था, स्कूल और कॉलेजेस के स्टूडेंट्स यहाँ पर थे। हमें बहुत खुशी हुई। मेरे साथ मेरी बहन सलमा ताज, मोहतरमा फरहत सुल्ताना साहिबा और बहुत सारे ख़वातीन और स्टूडेंट्स जो थे। हमारे सिद्दीकी साहब की भी मैं बहुत ही तारीफ करती हूँ कि वो इतना अच्छा इस कॉलेज को मैनेज किए हैं और आपके साहिबजादे भी आपका सपोर्ट कर रहे हैं, तो हमें बहुत खुशी हुई। मैं नांदेड़ की आवाम से जो स्टूडेंट्स हैं, मैं उनको ये गुजारिश करती हूँ कि आइंदा साल हम आएंगे इंशाल्लाह ज़रूर, तो ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में आपको फ़ीस की भी सहूलत है और एजुकेशन आपको अच्छा मिल रहा है, तो तालीम की तरफ तवज्जो दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग यहाँ पर एडमिशन लीजिए। और मैं ये और एक आपसे ये गुजारिश करती हूँ कि आपको हर औरत को तालीमी मैदान में आगे आना चाहिए। पैदा होने से लेके मरने तक औरत की जिम्मेदारियां बहुत सारी हैं, वो हमको निभाने का सलीका आता है जब हमारे हाथ में कलम आता है। सलाम वालेकुम। मैं हमारे सिद्दीक साहब को बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। आई एम वेरी हैप्पी टू कम हियर बिकॉज ही हैज इनवाइटेड मी सो मेनी मदरसा फॉर फातिमा मदरसा दे आर टेकिंग फ्रॉम द 30 years। कितने लोगों को गरीब के लिए इसके लिए औरत आगे बढ़ना कर दो, कोशिश कर को कि take will get free education, free Arabic classes, advocate, nurse training, everything he is giving really adds up to him and his family because they are giving him such a education because it's very important for the, especially for the Muslim girls, it is very important for education. If the education is there, then she can achieve anything. Without education also she achieved many things. If in this India, what is going on, everything we know in the politicals. Because always they will speak against of the Muslims. And that too, if they'll come, girls, the women, they'll come out means 101 thing they'll speak because of the scarf, talak, zivi, so many things. Whatever it is comes from the RSS, they will take only about the Muslims. That too, you know what is going on in Karnataka because of the Isab, they should not pay, they should not go for schools. So they need education. Because you know very well in Indian we are there, the Muslim people was there in the more than 66%, but they're not showing. Why means the Muslims should not come forward. So they are giving good, very good educations, very this thing. Even I have a trust, even we have in the Karnataka, I'm a work board director and KRCMC Foundation chairman, even whatever we can do, who is not getting education, even we can help for them to forward, and who is not getting anything, we can give for them girls tailoring classes and nurse trainings. So many things is there to learn. If one lady learns means she can carry out whole family. So Muslims ladies, they should come out and they should, even the men should agree to give a good education to the Muslim families, Muslim ladies. For that sake, for Siddiq Saab, I am thankful to him. He has called me, has given me the stage to speak
Thanks for media people and thank you very much. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کا شکر ہے، احسان عظیم ہے کہ اس نے مجھے اس فاطمہ گرلز ہائی اسکول کے جلسے میں، جس کا عنوان ہے خواتین کی بیداری، اور اس کے منتظم ہیں الحمدللہ ہمارے ایم زیڈ صدیقی صاحب، صدر مجلس انتظامیہ، اور ان کے بیٹے فرزند شیزان صدیقی الحمدللہ، اور ان کے اسٹاف نے بہت اچھے طریقے سے پروگرام کو ارینج کیا. ماشاءاللہ سے کافی تعداد رہی بچیوں کی بھی اور پیرنٹس کی بھی. ان تمام سے ہم یہ بتاتے ہیں کہ تعلیم انتہائی ضروری ہے. تعلیم کے بغیر عورت کچھ نہیں کر سکتی ہے. عورت ہی ہوتی ہے اگر وہ تعلیم حاصل کر لے. الحمدللہ بچوں کی تربیت کے تعلق سے بھی کہا گیا ہے کہ بچوں کی تربیت آج کے زمانے میں بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ موبائل نے آج ہمارے پیرنٹس کو، بچوں کو پریشان کر رکھا ہے. ان کا ذہن افراتفری کا شکار ہے اور پڑھائی سے زیادہ اس طرف متوجہ ہو رہے ہیں. اس لیے ماؤں سے کہا گیا ہے کہ تربیتی پہلو کی طرف خاص توجہ دی جائے، اور بچوں سے بھی کہا گیا ہے کہ اپنا کردار بنائے رکھیں. if wealth is lost nothing is lost، کچھ نہیں ہوگا. if health is lost something is lost، صحت اگر کھویا تو کچھ کھویا. لیکن if character is lost everything is lost. ہم نے بچوں سے کہا کہ بیٹا یہ اس طریقے سے اپنی کردار کو بنائے رکھیں، اپنی پرسنالٹی کو بنائے رکھیں. الحمدللہ یہاں پر جو مقررین تھے، زیبا صاحبہ نے بہت اچھی بات بتائی ہے. بچوں کے لیے تعاون کر رہی ہیں وہ، یہ بہت بڑی بات ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ میں انتظامیہ کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہاں پر آج بولنے کا موقع دیا. خواتین کی بیداری اور ترغیب طالبات کے موضوع پر جو یہ جلسہ رکھا گیا تھا، سالانہ جشن کا موضوع تھا یہ، لیکن بے حد پر اثر، بہت ہی وقت اور زمانے کی وقت کی ضرورت تھا. خواتین کو تعلیم یافتہ ہونا ضروری ہے. آج خواتین کو لے کر مذہب اسلام نے عورت کو بہت ہی جائز مقام دیا ہے، اس کے حقوق کی پوری پابندی کی ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا کہ اے لوگو اللہ سے ڈرو، عورتوں کے معاملے میں، عورتوں کے حقوق کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، تم نے انہیں اللہ کے امان سے حاصل کیا گیا ہے. تو اسی طرح عورتوں کے حقوق کے معاملے میں جو مختلف مغربی مفکرین کہتے ہیں کہ اسلام میں عورتوں کو برابر درجہ حاصل نہیں ہے، عورت قید ہے، محصور ہے، آزادی حاصل نہیں کر سکتی، لیکن اس کے بالکل برعکس مذہب اسلام نے عورت کو جو مقام دیا ہے اس کی مثال یا نظیر دوسرے کسی تہذیب میں نہیں ملتی. اب عورتوں کی تعلیم کی بات آتی ہے. تعلیم عورتوں کو حاصل کرنا بہت ہی ضروری. اگر ایک شخص تعلیم حاصل کرتا ہے، لڑکا تعلیم حاصل کرتا ہے تو وہ اس کی ذات تک ہی محدود ہوتی ہے، لیکن جب ایک لڑکی تعلیم حاصل کرتی ہے تو وہ پورا خاندان تعلیم یافتہ ہو جاتا ہے. تو اسی طرح عورتوں کی تعلیم بے حد ضروری ہے، اس کو ہمیں سماج میں پھیلانا چاہیے، اور عورتوں کی تعلیم جہالت کے اندھیرے کو، تیرگی کو دور کر کے روشن صبح لا سکتی ہے. اور میں تمام لوگوں کی شکر گزار ہوں. بہت سے مقررین نے بہت اچھے سے اپنے خیالات کو واضح کیا ہے. آپا نے بھی نماز کی اہمیت وغیرہ پر بات کی ہے. اس طرح ٹوٹلی مجموعی طور پر یہ جلسہ ایک کامیاب جلسہ رہا. یہ دیکھیے، ڈاکٹر ذاکر حسین ایجوکیشن سوسائٹی کا بنیادی مقصد تعلیم ہے. اس تعلیم میں ہم نے اس بات کی کوشش کی ہے کہ اس تعلیم کو زیادہ سے زیادہ خواتین میں عام کریں. ہم وہ رخ چاہتے ہیں، کیوں کہ کوئی ایجوکیشن کے جو نتائج ہیں آگے چل کے بہت خراب ہو جاتے ہیں، اور لڑکیوں کو آزادانہ طور پر تعلیم نہیں ملتی. اس لیے ڈاکٹر ذاکر سوسائٹی نے نرسری سے لے کر خدا کے فضل سے آج تک جونیئر کالج اردو میڈیم کا لڑکیوں کے لیے رکھا ہے، اور باقی کے جو کالج ہیں وہ عام ہیں. اور آپ کے انفارمیشن کے واسطے انشاءاللہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ناندیڑ کی لڑکیاں جو نیٹ وغیرہ میڈیکل انجینئر میں نہیں جا سکے، وہ علیحدہ طور پر گریجویشن کریں. اس لیے ویمنس کالج کے لیے ہم کوشش شروع کر دیے ہیں. انشاءاللہ سال 2 سال کے اندر یہاں پر ویمن کالج ہو جائے گا. ہمارا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ مسلم خواتین میں
तालीम आम हो और उसका मकसद उसके पीछे ये ना हो कि हम जो है मुलाजमत के लिए तालीम हासिल करें। इसे हम ये चाहते हैं कि अगर एक लड़की तालीम याफ्ता होती है तो उसका ख़ानदान बहुत अच्छा होता है। मौजूदा हालात में आप देख रहे हैं कितने ख़तरनाक हैं, फ़िरक़ा परस्ती किधर से किधर बढ़ गई है, लोग जो है बेछूट कुछ न कुछ कर रहे हैं। ऐसे में हमारे बहुत से लड़कियां जो आगे तालीम हासिल करना चाहते हैं को एजुकेशन के जो कॉलेजेस हैं उसमें नहीं जा रहे हैं। ये हमारी कौम की सबसे ज़्यादा नुकसानदेह है। इसलिए हमने इस मकसद के लिए ये कॉलेज जो है बेदारी के लिए आज का हमने एक प्रोग्राम रखा था, सालाना जलसा रखा था, जिसमें हमने जय्यद आलिम तालीम निस्वान में जैसा हमारी बहन तबस्सुम और हमारी बहन सलमा ताज, हमारी बहन आपा साहब अंजुमन इनको बुलाया है। और खुदा के फजल से मैं ये समझता हूँ ये हमारा जलसा कामयाब रहा उस हद तक कि इन ख़वातीन ने अपने बेटियों को, बहनों को अच्छी तरीके से तालीम के बारे में समझाए। और मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा तरीक़ा है। इंशाअल्लाह हम इसको आइंदा भी जारी व सारी रखेंगे। खुदा हाफ़िज़।